सो वेलकम बैक जी। अभी स्ट्रेंथ तो हमारी कम है, बट लेट्स सी, हम अपने टॉपिक और चीज़ें शुरू करते हैं। बिफोर टू प्रोसीड फर्दर चंद चीज़ें वो आपसे डिस्कस कर लीजिए एंड आप लोगों की जो क्यूरीज हैं वो सॉर्ट आउट हो जाएं। प्लस आप लोगों को एक असाइनमेंट दी हुई थी, उसमें अगर आप लोगों को कोई प्रॉब्लम्स आए हैं वो बता दें, और दूसरा मुझे डायरेक्टली बता दें, बिकॉज हम लोग अब प्रोज और कॉन्स दोनों डिस्कस कर लेंगे। किसी ने कहीं से बुक में से या कहीं से इंटरनेट में से उसको सॉल्व एग्जांपल ढूंढने की कोशिश की, या कहीं ना कहीं से उसको मटेरियल मिला, तो फील फ्री टू आस्क मी, ताकि मैं आपको उसका एक डिसएडवांटेज बताऊंगा फाइनल के पर्सपेक्टिव से। सो ये अभी हमारा जो फ्यू मिनट्स हैं, दैट वुड बी द बेस्ड ऑन दिस डिस्कशन। जी सर, हमने तो आपका हेल्पिंग मटेरियल ही देख किया था। सॉरी, जो आपने हेल्पिंग मटेरियल देखा था उसी को देख यूजफुल था हेल्पिंग मटेरियल। हेल्पिंग मटेरियल इस तरीके से डिज़ाइन किया गया था कि कोई भी बंदा टॉप से बॉटम तक 2-3 दफ़ा रिव्यू से कर ले, और मेरे ख्याल से 7-7 क्वेश्चंस अगर रखता जाए तो वो पैरेलली उसको सॉल्व करता है। हाँ, कंडीशन क्या है कि अगर किसी ने हेल्पिंग डॉक्यूमेंट पढ़ा है, तो नहीं पढ़ा तो वो आपसे असाइनमेंट मांग ले, उससे मांग ले। और कोई प्लीज़ इंटरनेट से या किसी बुक में से किसी को। सर, मैंने एक लेक्चर देखा था, उसमें से ये फार्मूले मिले हैं मुझे सारे जो इसको सॉल्व करने। ठीक है फार्मूले तो डेफिनेटली हमने कहीं ना कहीं से तो देखने हैं, उसमें तो कोई इशू नहीं है। किसी को सॉल्व क्वेश्चन ढूंढने की किसी ने कोशिश की हो। अब मैं थोड़ा सा नहीं, मैं सर उसका एक डिसएडवांटेज वैसे बता देता हूँ। हो सकता है ना, लोग पता है क्या करते हैं, इंस्टेड हेल्पिंग मटेरियल और सॉल्व करने की बजाय ना इसी कोशिश में लगे रहते हैं पूरा हफ्ता कि कहीं से शायद मिल जाए, कहीं से। ऐसा नहीं होगा। हाँ एग्जैक्टली, कुछ ना कुछ तो सॉल्व हो जाएगा। यू आर एब्सोल्युटली राइट। इसका डिसएडवांटेज आपको मैं प्लीज बता दूं, बी क्वाइट जी। इसका डिसएडवांटेज मैं आपको प्लीज बता दूं। वो डिसएडवांटेज ये है कि जब आपको फाइनल टर्म में इसी तरह के एक सिनेरियो बेस्ड क्वेश्चन दिए जाएंगे ना, तो उसमें अगर आपको फॉर्मूला आता हुआ, आपके पास उसका नॉलेज हुआ, तो आप सॉर्ट आउट कर सकेंगे। और ये क्वेश्चन ऐसे हैं जिसका अगर आंसर गलत है तो उसमें आप ये नहीं कह सकते सर 20 मार्क्स का क्वेश्चन था फॉर एग्जांपल, तो इसमें से 10 तो दे देते। 20 का मतलब या 20 है या फिर वो 0 है। दैट वुड बी बेस्ड ऑन द बाइनरी मार्किंग, 0 और 1। तो ये चीज़ें हैं। और मोस्ट इम्पॉर्टेंटली डीएल स्टूडेंट के हवाले से मैंने ये चीज़ गौर की है, असाइनमेंट्स तो असाइनमेंट की जगह फाइनल टर्म का पेपर भी वो बिल्कुल ऐसे जैसे जिसने फोटोकॉपी नहीं किया होता वैसे ही उन्होंने किया है। तो एनीवे लॉस होगा उनको, बहुत बड़ा लॉस होगा अगर वो इसी पैटर्न पे चलते रहे, अपनी प्रिपरेशन खुद से ना की। उसका रीज़न ये है कि फाइनल टर्म का पेपर डेफिनेशन बेस इस तरह का तो है नहीं, वो तो सिनेरियो बेस होगा जिस तरह अब आप लोग हमारे लेक्चर्स देख रहे हैं। जी सर, मैं ये अर्ज करना चाहता हूँ, लेकिन जो हकीकत है वो उसके बरक्स इसलिए है कि ना सिर्फ आपके सब्जेक्ट में बल्कि जो बाकी लोग हमारे जो टीचर्स हैं, तीसरे वाले जो सब्जेक्ट का रिजल्ट नहीं किया, जो दूसरे टीचर हैं, उनका भी जब हम देखते हैं तो हमें डीएल स्टूडेंट्स हमेशा टॉप भी नजर आए हैं सारे के सारे। हाँ जी, वो अनफॉर्चुनेट है। और वो अनफॉर्चुनेट इन अ वे है कि जी आप लोग तो बैठे हैं, काम शाम कर रहे हैं। डीएल स्टूडेंट का जो मोस्टली अच्छा, ये फीडबैक मुझे डीएल स्टूडेंट ने ही दी। हमारा मेरा एक पास आउट स्टूडेंट है, उसने मुझे बताई। उन्होंने कहा सर हमारे पास जो असाइनमेंट आती है ना, तो हम लोगों को अपने फिर इंटरनल एक ग्रुप बनना होता है। वो ग्रुप में हम पोस्ट करते हैं, हम कहते हैं यार किसने की हुई है, तो वो कोई फुफ्फो का बेटा होता है, कोई बैच का बेटा होता है, कोई बैच फेलो होता है, कोई नासा फेलो होता है, कोई चूनिया फेलो होता है। तो इस तरीके से कहते हैं एक दूसरे को हम एंटरटेन कर लेते हैं। तो ही वॉज माई बेस्ट बडी बाई द वे, अभी भी बड़ा अच्छा उसके साथ है। तो उन्होंने फीडबैक दी। ये फीडबैक मैंने डेफिनेटली आई ट्राई टू शेयर विद द सीनियर मैनेजमेंट कि अगर आप लोग ये काम करेंगे, अनफॉर्चुनेटली फिर आपके डिग्री का जो स्टैंडर्ड गिरता चला जाएगा। जो मैनेजमेंट के ना थोड़ा सा करना चाहिए। मैनेजमेंट इज ओनली इंटरेस्टेड इन अर्निंग द मनी। हालत ये है कि हमारे शुरू में अगर आप देखें तो कोई सफाई नहीं है, बेटा लाइट ही नहीं है मशरूम में, लाइट नहीं है, मतलब हम जाए तो पास हाथ सुझाई देता, ये हालत है। और डीएल स्टूडेंट्स आर पेइंग एक्स्ट्रा मनी फॉर डीएल, राइट? वो एक्स्ट्रा मनी जो ना, दैट इज वेरी लुक्रेटिव फॉर दिस मैनेजमेंट, दैट्स व्हाई दे हैव क्लोज्ड देयर आईज। जी डेफिनेटली हो सकता है। बट लेट मी अगेन टॉक टू द मैनेजमेंट जी, बिकॉज मेरे पास जो जुडिक्शंस हैं, जो अथॉरिटी है, मैं सिर्फ उनको कह सकता हूँ, बता सकता हूँ, ठीक है ना।
اور یہ سب لوگوں کے لیے ڈی ایل اسٹوڈنٹس کے لیے ایسا نہیں ہے کہ ہم کوئی ان کو کرٹیسائز کر رہے ہیں, یہ ان کے لیے بھی فار دا سیک آف دیئر اون ایڈوانٹیج ہے. تھوڑا سا جتنا اسٹینڈرڈ اور بہتر کریں گے ان کے آپ لوگوں کی اپنی لرننگ بہتر ہوگی. سو انشاءاللہ we will discuss this topic in detail again with the senior management. So let's move towards our question. Last class میں کون کون نہیں آیا تھا جی؟ ہاں آپ نہیں تھے, آپ تو بہت ساری کلاسز میں نہیں آئے. کس کا؟ تو اللہ آپ کو حفظ و ایمان میں رکھے, بٹ یہ چیزیں پھر کیسے کور کریں گے آپ جی؟ تو لاسٹ یار آپ تینوں کی میں بڑا نوٹس کر رہا ہوں, باتیں نہیں ختم ہو رہی ہیں, اور میں ابھی رسپیکٹیبل وے میں آپ لوگوں کو سمجھا رہا ہوں, ورنہ مجھے دوسرا وے آتا ہے وہ بہت ویئرڈ قسم کا ہے. تو اسٹے ان یور پینٹ پلیز, ٹھیک ہے نا. تو لاسٹ لیکچر میں یا لاسٹ ویک تو ہمارا بہت امپورٹنٹ ٹاپک تھا, تو وہ آپ نے اینی وے مس کیا. یہ میڈم پھرتی جو ہے یہ نہیں آ رہی, تو یہ مجھے ڈر ہے کہیں اڑ نہ جائیں. کسی کا سے اگر کوئی رابطہ ہے تو پلیز اسے بتائیں, ٹھیک ہے جی. لاسٹ کلاس لیکچر میں بالکل آئی تھی, میں جب نکل جی میں جناب وہ شاہ عالم الفتوحات والی تلوار تو لے کے نہیں آتا ابھی ساتھ, خالی آتا ہوتا ہوں, وہ پتہ نہیں اب اس کو ڈر ہے. میرا نہیں خیال میں آپ لوگوں کو کبھی اس طرح, آئی تھنک آئی آلویز ٹرائی ٹو اسٹے ویری سپورٹیو. ہاں رولز اینڈ ریگولیشنز کے حوالے سے آئی ٹرائی ٹو بی اسٹرکٹ, بٹ اینی وے سجیشن ہے میرے, جسٹ صرف آئی کین سجیسٹ یو پیپل, ادروائز یو کین ڈیسائڈ یور بیٹر فیوچر. تو سجیشن یہی ہے کہ آپ انہیں بتائیں, کلاس میں آئیں, چیزیں کریں. اس کا باقیوں میں سے اکثر مجھے میسج وغیرہ آتے رہتے ہیں اسائنمنٹ کی سر جو ہے ڈیٹ وہ ایکسٹینڈ کر رہے ہیں. آئی ایم سرپرائزڈ, ایک بندے نے 7 دن میں ایک ویک ہوتا ہے نا, 7 دن میں نہیں کی. میں 1 گھنٹہ بڑھا دوں گا کیا کر لے گا, 24 گھنٹے بڑھا دوں گا کیا کر لے گا, کوئی بھی نہیں کرے گا. سو اس طرح کی کیوریز پلیز نہ کیا کریں. ہاں آپ لوگوں کی کوئی اور جینوئن کیوری ہے مجھے بتائیں, میں ہمیشہ یہاں انٹرٹین کے لیے حاضر ہوں. آپ لوگوں کے مارکس ڈیڈکٹ کرنا, گاڈ فاربڈ آپ کو لیٹ ڈاؤن کرنا کبھی ہرگز مطلب نہیں ہوتا. پرپز یہ ہے کہ وٹ ایور وی آر لرننگ اوور دیئر وہ ایکولی بیسس کے اوپر ہم اس کو لرن کریں اور اس کو انڈرسٹینڈ کریں. جی سر 9 بجے کلاس کا ٹائم ہے سر, آپ بھی پلیز ٹائملی آ جایا کریں. اچھا سوری چیٹ شیٹ جس کو ہم بولتے ہیں, جی سر آ جائے. چیٹ شیٹ میں آئی ول ٹرائی دے دی جائے, ادروائز. لیکن ایک اور پرابلم ہے نا سر, آپ مجھے خود ہی سجیسٹ کریں مے بی, تاکہ ہم لوگ اس پیٹرن کو اور اسٹریم لائن کر لیتے ہیں. میری گزارش یہ ہے کہ اگر میں نے چیٹ شیٹ ہی دے دی, فارمولے ہی دے دیے, پھر تو بچوں نے خالی ویلیوز پٹ کرنی ہوں گی. پٹ سے مراد یہ کہ وہ جو پرائمری کلاس کے بچوں کی طرح ہوتا ہے 2+2=4, تو وہی کر رہے ہوں گے. اچھا چلے آپ دیکھیں, ڈسکس کر لیتے ہیں, کوئی ایشو نہیں ہے, مجھے ڈسکس کر لیتے ہیں اس کے اوپر, کوئی نہ کوئی بہتر سولوشن اس کا نکال لیتے ہیں. چلیں لیٹ سی, کوئی ڈسکس اس پہ کر لیتے ہیں. جی میڈم. تو اب یہ چیز تو کنسیڈر آپ کریں گے نا کہ ڈی ایل والوں کے پاس انٹرنیٹ بھی ہوگا, پھر اتنا کر دیں کہ مطلب لوگوں کو بھی اتنی ہی سہولت دے دیں. سر فائنل وہ آن لائن دیں گے وہ. میں ایگزیکٹلی آپ کرنا بھی آپ کا بہت شکریہ, تھینک یو. میں پہلے بھی گزارش کر چکا ہوں, میں دوبارہ پھر گائیڈ کر دوں. ابھی تک کی انسٹرکشن یہی ہے, ہم نے بات کی تھی ان سے کہ ڈیفینیٹلی وہ ڈی ایل والا اسٹوڈنٹ گھر بیٹھا ہوا ہے, وہ کیا کرے گا, وہ کچھ بھی نہ کرے, اپنے 2-3-4 جونیئرس کو اکٹھے کو لگا دے, بھائی یہ پکڑو انٹرنیٹ شروع ہو جاؤ. 5 کوشچن ہے, 5 بندے بٹھا دیں, وہ ایک کوشچن بھی ڈھونڈیں تو ٹھک کر کے ڈھونڈ کے ڈال دیتے ہیں. الٹیمیٹ ہوتا کیا ہے, ایک بندے نے جو کبھی یہاں پہ ناسا سے اس نے یہاں پہ لینڈ نہیں کیا, بقول اس کے جو اس وقت امریکہ کی جو سفید پہاڑی ہے اس کے اوپر لگا ہوا جو گرین درخت ہے اس کے پتوں کی جو مطلب ایسے کر کے بیٹھا ہوا ہے,
تو وہ یہ جو ہر روز آ رہے ہیں اور وہ آ ہی نہیں رہا, تو فرق تو ہے نا جی. تو اس لیے ڈیسائیڈ ابھی تک یہی ہوا ہے کہ سب لوگ ادھر آ کے پیپر دیں گے, پھر تو انٹرنیٹ کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی. پلیز میں اس میں ریپیٹ کر جی میں اس میں ریپیٹ کر دوں, سینٹر کا سر ہرگز مطلب نہیں ہے. فار ایگزامپل یہاں سے کوئی بھائی ہیں ہمارے, کوئی کلاس فیلوز ہیں, یہ بھائی ہیں, یہ کہتے ہیں جی میں آج ملتان پھر رہا ہوں. ملتان کا مطلب یہ ہے کہ آپ یہ وہاں پہ اباسین کے نیئرسٹ جو برانچ ہے, آفس ہے, ایگزام سینٹر ہے, وہاں پہ بیٹھ کے فزیکل پیپر دے گا. ڈزنٹ مین کہ اس کو بھی آن لائن, آن لائن کوئی بھی نہیں ہوگا. تو وہاں پہ بھی اسی طرح ٹیچرز ہوں گے, اسٹاف ہوں گے جس طرح ہم ہیں, تو وہ یقیناً وہ بھی بڑے مطلب کیپیبل اسٹاف ہوگا, آئی بلیو سو. تو وہ انشاءاللہ اپنی موجودگی میں پیپر لے لیں گے, پھر ہمیں کوئی ایشو نہیں ہے نا. نہیں یہ تو آپ بہت ایڈوانس چلے گئی ہیں نا جی. یہ تو پھر 55 کی کلاس ہے, 55 کیمرے پہلے تو پرچیز کریں نا. اور کیمرے کا پتہ کیا ہونا ہے, وہ کیمرہ موڑ کو ادھر کھڑا کر دینا, پورے پیپر او ہو کیمرے کا تو فیس ادھر ہوا تھا, مجھے پتہ ہی نہیں چلا. تو یہ سر جی سر میرے خیال میں ہم الٹا تو نہیں کر رہے سر. ایک بندے کو فیسلٹی اگر ملی ہے ڈسٹینس لرننگ والے کو, تب اس کو اپنی طرف ڈرائیو کرائے ہیں بجائے ہمیں فیسیلیٹیٹ کرنے کے. ہم جو میں سر اس کا آنسر کر دیتا ہوں. یہ والی جو فیسلٹی ہے نا آن لائن والی, میں آپ لوگوں کو جی پلیز. ہم نے جب میں نے بھی ایڈمیشن لیا تھا تو میں نے یہ سوچ کے لیا تھا کہ ڈسٹینس لرننگ کا مطلب یہ ہے مجھے نہیں جانا پڑے گا, میں ادھر ہی بیٹھ کر. تو ڈسٹینس لرننگ والے اسٹوڈنٹ کو اسی طرح رہنے دیا جائے, اس کی ڈگری یا اس کو اس طرح ریٹنگ دے دی جائے, لیکن ہمیں تھوڑا فیسیلیٹیٹ کر دیا جائے اس سلسلے میں. یا جلدی آئے گا. ہم ان کو بھی کام کھینچ میں سر آنسر کروں اس کا. ہوتا ہی ہے اکراس دا ورلڈ جو ڈی ایل ماڈل ہے نا, وہ ایکچولی ماڈل اس طرح نہیں ہوتا, وہ ماڈل کچھ اور ہے. وہ ڈی ایل ماڈل یہ ہوتا ہے کہ جب آپ کا پیپر ہو رہا ہوتا ہے, ایک خاص کمپیوٹر اسکرین پہ پیپر ہوتا ہے, اور وہ جو کچھ آئی ٹی کے لوگ ہیں, یہ ہے کچھ اور, وہ اسکرین کیپچر کر لی جاتی ہوتی ہے. کیپچر سے مراد سر یہ ہے آپ اس اسکرین کے علاوہ منیمائز نہیں کر سکتے, کوئی چیز اوپن نہیں کر سکتے, کوئی چیز نہیں ہوتی. ون تھنگ. سیکنڈلی ڈی ایل کا وہاں پہ بھی انٹرنیشنلی ماڈل میں بھی یہ مطلب ہے اکراس دا سیمسٹر آپ گھر سے پڑھیں گے, بٹ آپ کا جو پیپر ہے وہ اسپیسیفک سینٹر پہ ہوگا, گھر پہ بھی نہیں ہوگا. اور اسپیسیفک سینٹر پہ بھی دیٹ وڈ بی دا کسٹمائز کمپیوٹرز, جس میں آپ کہیں اور ادھر ادھر ایکسیس نہیں کر سکتے, اور نو الیکٹرانکس گیجٹس آر الاؤڈ. اصل ایکچوئل ماڈل یہ ہے. انفارچونیٹلی ڈیو ٹو سم ریزن ہمارے یہاں سر ماڈل یہ کر دیا گیا ہے. اچھا مجھے بتائیں سر کسی ماڈل میں ایسا ہوا کہ پیپر ٹیچر کو واٹس ایپ پہ شیئر کر دیا جائے؟ مطلب اس سے بڑی خدا نہ خاصا ہمارے اوپر ایک ادارہ ہے ایچ ای سی. سر میں تو یہاں سے پیسے پکڑوں گا, لے کے چیک اپنا لے کے چلا جاؤں گا, ریئلٹی ہے. وہ جب ان لوگوں کے پاس آئے گا نا, ایچ ای سی کہے گا یار وہ ایکس وائی زی بندے کا مجھے ذرا ریکارڈ تو دے. اب یہ اس کو یہ نہیں کہہ سکتے وہ تو مسٹر اکرام کے واٹس ایپ پہ پڑا ہوا ہے. سو اینی وے میں اس بات کو کلوز کرتا ہوں. ایکچوئل پروسیس کچھ اور تھا ڈی ایل کا, جو ہے ایگزسٹ بھی کرتا ہے. اور میں آپ کو بتاؤں لیڈنگ یونیورسٹیز میں ہے, نسٹ آپ کو ڈی ایل آفر کرواتا ہے کچھ پروگرامز میں, بٹ وہ سرٹیفکیٹس ہیں ناٹ ڈگری. اس طرح لمز ہے, نسٹ ہے, سو اینڈ سو فورتھ. سو وہ ماڈل کچھ اور ہے. تو اب آپ کا جو کوشچن ہے نا کہ ہم ان کو کیوں کر رہے ہیں, سر اگر ہم وہ والا سسٹم پرووائڈ نہیں کرے تو ایٹ لیسٹ وہ ادھر آ کے پھر پیپر دے دیں نا, تاکہ سب لوگ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے, محمود و ایاز. اب یہاں پہ جو میرے پاس اسٹوڈنٹ آ رہا ہے کلاس کے اندر, ڈیفینیٹلی تو 99.9% اس کا بات جینوئن ہے کہ میں یہاں آتا ہوں مڈ کے اندر, وہ مجھے طرح طرح کی باتیں بھی سننی پڑی انویجیلیٹر سے, انسلٹ بھی میری ہوئی, پڑھا بھی میں نے, صبح 9 سے لے کر 1 بجے تک کلاس بھی میں نے آپ کی اٹینڈ کی, آپ کے سامنے برا بھی میں بنا, غصہ بھی آپ نے مجھ پہ کیا. اور وہ جو ڈی ایل والا بیٹھا ہے نہ اس نے آپ کو دیکھا نہ کیا, اس نے جب مرضی آپ کو اسائنمنٹ دے دیا, آپ نے پکڑا ایویلویٹ کر دیا. اور انفارچونیٹلی سر میں اس کو ایویلویٹ بھی فل کرتا ہوں. ریزن ہے ہی ٹھیک, اس نے وہاں سے اٹھائی کاپی کر کے مجھے دے دی. یہاں پہ جو آیا بچہ اس نے اسائنمنٹ کا اگر ایک کوشچن غلط کیا ہے تو یہ آ کے مجھ سے ڈیبیٹ کرے گا. ابھی وہ دیکھیں نا چیٹ شیٹ فارمولا انہوں نے یہ سب فیڈ بیک کیوں آ رہی ہیں, گھر گئے ہیں انہوں نے پڑھا ہے, ٹف ٹائم دیکھا ہے, ابھی آ کے دیکھ رہے ہیں کہ سر ٹھیک ہے ابھی تو اسائنمنٹ سالو ہوگی. لیکن نہیں, ہمارا مین پرپز خدا نہ خاصا کوئی تلوار چلانا نہیں ہے, لرننگ ہے. تو کوشش کریے گا کہ کوئی فارمولا کے ساتھ ایک چیٹ شیٹ مل سکے تو ہمیں دے دیجیے. سر یہ ایشو ہے. پلیز جو لیٹ آ رہے ہیں میں ریپیٹ کر دوں, ریکویسٹ کر دوں آپ لوگوں سے, 9 o'clock کلاس کی ٹائمنگ ہے, 9 o'clock ہی آیا کریں, لیٹ نہ ہوا کریں.
असाइनमेंट के हवाले से जो लेट है मैं रिपीट कर रहा हूँ क्वेश्चन, असाइनमेंट के हवाले से किसी को कोई प्रॉब्लम आया हो, हेल्पिंग मटेरियल के हवाले से प्रॉब्लम आया हो, बिकॉज यू पीपल आर इन द राइट पोजीशन जो मुझे गाइड करेंगे। मैं आपसे लोगों से भी लर्निंग के लिए आया हूँ ना यहाँ पे, आप लोग मुझे बताएंगे कि नहीं सर हेल्पिंग मटेरियल कम था, असाइनमेंट ज़्यादा हैवी थी, या दोनों ठीक थी, या बस इस तरह की चीज़ें ठीक हैं, बिकॉज आई वांट टू प्रिपेयर योर सेल्फ फॉर द फाइनल एग्जामिनेशन। तो वो आप असाइनमेंट से आप लोग अंदाजा लगाते जाएंगे फाइनल का पेपर कैसा होगा। प्लीज़ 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 प्लीज़। वर्चुअल यूनिवर्सिटी है ना सर, पाकिस्तान की पहली आईटी यूनिवर्सिटी है। मैंने वहाँ से मास्टर्स किया था 2010 में। वहाँ पे जो एग्जाम होते हैं ना सर, वो एग्जाम सेंटर पर होते हैं, कस्टमाइज्ड कंप्यूटर होता है, हर बंदा दूसरे बंदे के साथ बैठा हो, हर बंदे का पेपर भी अलग होता है। और इंटरेस्टिंगली सर मैं आई स्टे ओवर देयर वीयू विद एज अ कंसल्टेंट। हम लोग वहाँ पे एक डाटा बैंक बनाते हैं। एक्चुअल मॉडल ये है, हमने सर एक डाटा बैंक बना लिया, हमने 2 4 5 6 8 10 टीचर्स ने ना जो सब्जेक्ट्स पढ़ा रहे थे, उन्होंने एक डाटा बैंक में कोई समझ लें 40 क्वेश्चन अपलोड कर दिए। 40 क्वेश्चन में से आपके क्वेश्चन आने हैं पेपर में 6, तो वो क्या करेगा, हाफिज साहब मैं आपको समझा थक चुका हूं और मुझे डर लग रहा है कि कहीं मैं आपको दूसरी लैंग्वेज में ना बताऊं। प्लीज आप जरा अपनी रिस्पेक्ट और अपनी पगड़ी अपने हाथों में रखिएगा। तो हम जो क्वेश्चन बात कर रहे हैं ना जी, वो फिर ऐसा करते हैं, कंप्यूटर को कहा दिया जाता है हर बच्चे को रेंडमली कोई 6 क्वेश्चन उठा दो। ये भाई बैठे हैं ना, इसका क्वेश्चन नंबर 1 आया हुआ है ना, हो सकता है इसको जो क्वेश्चन नंबर 1 आया ना, हो सकता है इस बंदे को वो क्वेश्चन नंबर 5 के ऊपर शायद आ जाए, कंफर्म नहीं है, बट सब चीजें रैंडम चल रही होती हैं। और आपने देखा वो कस्टमाइज सेंटर होता है, उस पर स्क्रीन कैप्चर्ड होती है, कोई इलेक्ट्रॉनिक्स गैजेट अलाउड नहीं होता, आप जिस तरह मर्जी, आपकी प्रिपरेशन है तो आप काम कर। जी जी स्टेट ऑफ द आर्ट है सर, मैं एग्री करता हूँ जी। अभी तक उस यूनिवर्सिटी की उस तरीके से शायद वर्थ नहीं हो पाई ड्यू टू सम रीजन, बट फैक्ट है जी, आई एग्री, उसका बहुत अच्छा निज़ाम है, उसके लेक्चर्स का, उसके असाइनमेंट्स का, उसकी एवेल्युएशन का बहुत अच्छा सिस्टम रखा हुआ है। आपके पाकिस्तान के टॉप नॉच लीडिंग जो बंदे हैं ना, वो वहां पे लेक्चर्स रिकॉर्ड करवाते हैं, तो वो तो बुक नहीं, वो उनका मटेरियल बोल रहा होता है जी। जी जी वहां पे अवेलेबल है। चलिए मैं अब आपको अपनी स्टोरी बताऊं। कंप्यूटर साइंस मेरा इंटरमीडिएट DAE है, मैंने 3 साल डिप्लोमा किया हुआ है, DAE डिप्लोमा किया हुआ मैकेनिकल में। तो मैट्रिक के बाद मेरा जी वो था जी सर, वो था एक्चुअली अनफॉर्चुनेटली था अंग्रेजी में, हमें उस वक्त समझ नहीं लगती थी। मेरा कॉलेज था सेंट ज़वेयर कैथोलिक चर्च, क्रिश्चियन कम्युनिटी में मैं पढ़ा था, तो वो स्टेट ऑफ द आर्ट उन्होंने बनाया हुआ है सर। और उनके जो एक ट्रेड के जो टीचर हैं, क्रिश्चियंस सो कॉल्ड गोरे एंड क्रिश्चियंस, वो सर बहुत आगे थे, मैकेनिकल में बहुत आगे थे। मेरा वहाँ पे बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट बिल्ड हुआ, मैंने अपना 3 साल डिप्लोमा किया। डिप्लोमा करने के बाद आई वाज टेक्निकल नॉलेज में सर आपका नेट भी आपसे बेबस हो जाता है। हाँ जो चीज़ आप नहीं जी नहीं, वो आपको नहीं बता सके। आप देखें इंटरनेट अभी भी बहुत सारी ऐसी डोमेन्स हैं, आपकी जो 40 इयर्स का एक्सपीरियंस है उसके सामने इंटरनेट तो नहीं टिकता ना, वो तो आपको 40 इयर्स एक्सपीरियंस वाला बताता है। मैं आप लोगों को बताऊं, हमें उस वक्त सिखाया जाता था दूसरे साल में थ्रेड्स कैसे बनाने हैं, चूड़ी ना लेथ मशीन के ऊपर, तो हमें वो बड़ी अजीब सर कैलकुलेशन होती थी कि इतने की इतने इधर 2 गरारियां और इतनी गरारियां इधर, और ये ना पूरी कैलकुलेशन है सर। टूल के अलावा असल में जो होता है उसके इंटरनली गेयर्स लगाने पड़ते हैं, जिसकी बेसिस के ऊपर आपकी वो थ्रेड बनती है, डिस्टेंस, सारी चीजें वहां पे। तो हम कैलकुलेट करने बैठ जाते थे। जो हमारा टीचर था, ही वाज एक्सपर्ट, वो विदाउट कैलकुलेशन, मैं आज दिन तक सरप्राइज हूँ, वो कहता था ये गेयर उठाएं, ये गेयर उठाएं, ये गेयर उठाएं, अंदर लगाएं, वो बिकॉज उनकी मूवमेंट उस हिसाब से। एनीवे वो मेरा हो गया। मैंने वर्चुअल यूनिवर्सिटी के टीचर हैं, शायद उसका नाम हिज नेम इज अकरम खान, आई एम नॉट श्योर, बट अकरम बिल्कुल सर से गंजे से हैं, क्लीन शेव हैं, और उन्होंने इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर पढ़ाया था। अगर आप कभी जाए ना VU में लेक्चर्स में, इंट्रोडक्शन टू कंप्यूटर्स, अकरम के कोई इस तरह का नाम है यार। मैंने उसका मैंने कोई 2-3 माह उसके लेक्चर्स देखे। जनरली आई वाज फ्री एट होम, मतलब उस बंदे ने, वो कहते हैं ना जी, मेरा ईमान ही चेंज कर दिया, इंटायरली डिफरेंट। हमें कंप्यूटर के बारे में पता भी नहीं था जी, तो मैंने उस बंदे के इंटरेस्ट से, एक्चुअली बात हो रही थी हमारी VU के स्टैंडर्ड से, तो उसने मुझे मैकेनिकल से उठा के कंप्यूटर साइंसेज में लिया है। जी जी वो तो
تو یہ ریزن تھے. جی سر پلیز. اسائنمنٹ میں کیو نمبر 15 اور 21 جو ہے اس کا فارمولے کے ساتھ کریں تو وہ اس کے آنسر میچ نہیں کرتے. اچھا ٹھیک ہے, کرتے ہیں میں تو ابھی بولا بھی نہیں ہوں. لیکن سر 14 کے لیے اور یہ سب سے انٹرسٹنگ ڈسکشن ہوتی ہے, سب سے انٹرسٹنگ ڈسکشن. دس از دا پروف آف یور, میں نے آپ لوگوں کو کہا تھا نا, آپ لوگوں کی لوائلٹی کلاس میں ہو, کتنے مارکس ہیں مجھے اس سے کنسرن نہیں ہے. آپ نے ایک کوشچن ریز کیا, جس نے کام کیا نا, وہ آوازیں ہم تو میں پہچان چکا ہوں نا, جس نے کام کیا نا وہ فوراً بولے. اٹ مینس یو پیپل آر کنٹریبیوٹنگ. چھوڑ دیں اس بات کو, فائنل کا پیپر سر بالکل برا ہوا, میں فائنل کا پیپر اٹھاؤں گا سائڈ پہ رکھ دوں گا, چہرے تو مجھے یاد ہے نا کون کون کنٹریبیوٹ کر رہا ہے, میں اس کے سامنے شیٹ رکھ دوں گا, بھائی اپنا گریڈ اس پہ خود لکھ دو, جو لکھو گے میں سائن کر دوں گا. بٹ اگین آئی نیڈ یور کنٹریبیوشن اینڈ لوائلٹی. آپ کا ایک کوشچن آیا, یہاں سے یہاں سے یہاں سے یہاں سے آوازیں آئی ہیں, اٹ مینس لوگ روزے رکھ رہے ہیں, ہے نا. لیکن سر 14 کا فارمولے نہیں ملا. اچھا میں آج آپ لوگوں کے ساتھ سولوشن شیئر کر دوں گا اسائنمنٹ کا. آپ نے کیا اسائنمنٹ؟ جی آدھا اس سے وہ پاس ہو جانا, نہیں میں رف میں آدھے رف میں پاس ہو جانا, اور جنوین والے پاس ہے وہ اگلے سمیسٹر میں ختم ہو جانا. یہ تو آپ نے ڈیسائیڈ کرنا ہے, آپ بتا رہے تھے. ہاں بہت حد تک ہو جاتا ہے. اگین آئی ایم ریپیٹنگ, میں آپ لوگوں کے ساتھ سولوشن بھی شیئر کر دوں گا. اس سے یہ فائدہ ہو جائے گا کہ آپ لوگوں کا سولوشن پہلے اس لیے شیئر نہیں کی کہ ڈیڈ لائن اس کی ختم ہو جائے نا, پھر ڈیڈ لائن کے بعد. جی 19 کوسچن کا سولوشن نہیں آتا. اچھا میں شیئر کر دوں گا. ہاں لیکن وہ میتھس میں ہوتا ہے نا, راؤنڈ فگر کر سکتے ہیں. میں سولوشن شیئر کر دوں گا, اس سے پھر آپ لوگوں کو اور زیادہ گائیڈنس مل جائے گی. جی پلیز. دو تک رہیں گے تو پھر وہ, اور ویسے بھی اگر فار ایگزامپل پیپر میں اسائنمنٹس میں کہیں پہ بھی آنسر تھا 32, آپ نے اس کو 34 لکھ دیا, 31 لکھ دیا, اتنا مارجن ہوتا ہے. اٹ مینس آپ لوگوں نے اسٹرگل تو کر لی. وہ تو میتھس کا رول ہے کہ آپ اس کو راؤنڈ اپ کر لیتے, لیکن اس میں ہے ہی مطلب 937 ہے اور 950 ہے, تو وہ راؤنڈ اپ میں بھی نا غلط ہو جاتا ہے. اسائنمنٹ اچھی تھی نا ویسے, اس سے اچھی خاصی آپ لوگوں کی پریکٹس ہوئی اس ٹاپک پہ. سر تھوڑی زیادہ لگ رہی ہے سر اس کا ایک ریزن ہے, یہ نا پروجیکٹ مینجمنٹ میں بہت کریٹیکل ٹاپک ہے, بہت کریٹیکل ٹاپک ہے. سر مسئلہ پتہ کیا ہے, ابھی آج میں نے اس لیے کیلکولیشن اور سلائڈز میرے پاس ریڈی تھی, میں جان بوجھ کے نہیں لے کے آیا. اس کا ریزن ہے ہر ویک میری جو کلاس ہے وہ برڈنائز ہو رہی تھی, ہر ویک برڈنائز ہو رہی ہے. ابھی اسائنمنٹ کچھ لوگوں نے سبمٹ کروا دیے, کچھ نے بس آج شاید کروا دیں گے. آج پھر ایک نیا لیکچر لیا تھا تو پھر وہ بیچارے اسی روٹین میں آ جاتے. آج میں نے صرف ایک ڈاکومنٹ ڈسکس کرنا تھا, اور آج کا ویک میں نے پورا ویک آپ لوگوں کو لیے ریلیکس چھوڑا ہے کہ جو کچھ پڑھ لیا ادھر ادھر تاکہ یہ لوگ برش اپ کر لیں. نیکسٹ ویک سے دوبارہ پھر کیلکولیشن شروع ہو جانی ہے. اور ایک والی جو بات آپ کہہ رہے ہیں کہ سپلٹ کر دیتے, سر کانٹینٹ اتنا زیادہ ہے کہ ابھی بھی ہمارے سیمسٹر میں کور نہیں ہوئے گا. بٹ آئی ایم ٹرائنگ کہ ایٹ لیسٹ کیلکولیشن کا جو پارٹ ہے نا, بیکاز جب آپ کسی انٹرویو میں جائیں گے, سرٹیفکیشن کے لیے اپیئر ہوں گے, تھیوری تو آپ خود بھی کور کر لیں گے, بٹ یہ جو کیلکولیشن کا پارٹ ہے میں سمجھا جاؤں گا تو زیادہ ایزی ہو جائے گا آپ لوگوں کے لیے, اس لیے سپلٹ نہیں کیا. ایک پلیز. جی سر ہر کسی کا اپنا ایمان ہے, عقیدہ ہے. جی میرا